بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. رمضان المبارك کا آخری عشرہ کل داخل ہو رہا ہے بإذن اللہ. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج 19واں روزہ ہے اور اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ میں جو ارشاد فرمایا ہے ایام معدودات، کہ یہ گنتی کے دن ہیں، اس کا اندازہ آپ کو ہو ہی گیا ہوگا اور ہر سال ہوتا ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہر مہینے اس کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مہینہ پلک جھپکنے میں گزر جاتا ہے. اسی طرح ہماری زندگیاں بھی نہیں معلوم کب ختم ہو جائیں گی. انسان سینکڑوں برسوں کا سامان کر کے بیٹھا ہوا ہے، لیکن پل کی خبر نہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد کیا ہونے والا ہے. جس طرح یہ مہینہ اور جس طرح اس کے پہلے دو عشرے نکل گئے ہیں، یہ آخری عشرہ بھی اس سے جلدی نکلنے والا ہے. دو عشرے اور یہ تیسرا، 20 دن گزرتے دیر میں لگی، لیکن اللہ رب العزت نے ہمارے لیے اس آخری عشرہ میں ایک ایسی نعمت رکھی ہوئی ہے کہ اگر کسی سے پہلے 20 دنوں میں کوئی کمی کوتاہی ہو گئی ہے تو وہ کمی پوری کر لے. کچھ لوگ ہیں جو آج تک بھی قرآن کریم کو نہیں کھول سکے، عرصے سے بند کر کے رکھا ہوا ہے، بند پڑا ہے. اور عجیب بات ہے کہ گاڑی میں قرآن کریم ہے، گاڑی میں قرآن کریم رکھا ہوا ہے اور وہ پڑھنے کے لیے نہیں، برکت کے لیے. گویا کہ قرآن کریم کے وجود کو صرف گاڑی میں رکھ دینا اپنے لیے برکت سمجھتے ہیں، پڑھنا گوارا نہیں کرتے. اور ایسے آپ کو بہت سارے لوگ ملیں. اور بعض علماء نے کہا کہ اگر قرآن کریم کو گاڑی میں اس نیت سے رکھے کہ کسی ساتھ والی سواری کا پڑھنے کو جی چاہے گا لے کے پڑھ لے گا، سواری لیڈیز ہو جینٹس ہو، کبھی مجھے کہیں رکنا پڑے گا کھول کے پڑھ لوں گا. قرآن کریم برکت ہے، گاڑی میں ہو، گھر میں ہو، چاہے جہاں بھی ہو. لیکن اگر نیت یہ ہے کہ یہ میری گاڑی میں پڑا رہے گا، میرے گھر میں پڑا رہے گا، میری دکان میں پڑا رہے گا، تو مجھے برکتیں حاصل ہوں گی، ایسے برکتیں نہیں ہیں. قرآن کریم مقدس، قرآن کریم بابرکت، لیکن نیت سے تعلق رکھتی ہے بات. اگر دل میں صرف یہ ہے کہ اس کو چوم لوں گا، چاٹ لوں گا، کوئی اجر و ثواب نہیں ہوگا. جب اس کے احکام پہ عمل نہیں ہوگا تو چومنے چاٹنے سے کیا ہوگا. جو لوگ آج تک بھی قرآن کو نہیں کھول پائے، اب ان کے لیے آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے، کم از کم اب ہی کھول لیں. جو کمیاں پچھلے 20 دنوں میں رہ گئی ہیں، ان کمیوں کو نکالنے کا موقع آ گیا. عشرہ اخیر انتہائی برکتوں والا. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات
بات لکھی ہے جو انتہائی حکیمانہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ ماہ ذوالحج کے پہلے 10 دن دن افضل ہیں، کیونکہ ان میں یوم ترویہ، ان میں یوم عرفہ، ان میں یوم عید، یوم حج الاکبر، ان میں قربانیاں، ان میں صدقات، ان میں طواف، ان میں سعی، ان میں بہت کچھ ہے. وہ 10 دن افضل ہیں، لیکن رمضان کی یہ 10 راتیں افضل ہیں. رمضان کی یہ 10 راتیں ان 10 دنوں سے بھی افضل ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان 10 راتوں میں ایک رات وہ ہے کہ اگر اس کی عبادت کر لیں تو خیر من الف شہر. اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ ہم نے اس رات کو 1000 مہینے سے بہتر بنایا. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ رات سراسر سلامتی والی رات ہے، حتی مطلع الفجر، وہ رات فجر کے طلوع ہونے تک، مغرب سے شروع کر کے فجر کے طلوع ہونے تک، یعنی فجر کی نماز تک وہ رات برکت ہی برکت. اور فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا، روح الامین حضرت جبرائیل علیہ السلام اور ان کے ساتھ دوسرے ملائکہ فرشتے آسمان سے نازل ہوتے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ دیکھتے ہیں کہاں لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں، کہاں قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے ساتھ ہی قیام کر رہے ہیں، کہاں لوگ ہیں جو اللہ رب العزت کے لیے ذکر میں مشغول ہیں. مختلف قسم کے حلقوں میں وہ فرشتے ساری دنیا کے مسلمانوں کے پاس پہنچ جاتے ہیں. کتنا مبارک ہو وہ جلسہ، کتنی مبارک ہو وہ مجلس، اور کتنا مبارک ہے وہ مقام جہاں اللہ کے فرشتے نازل ہو جائیں، آسمان سے نازل ہو، مسجد میں آ جائیں کہ ہم دیکھیں یہاں کیا ہو رہا ہے. مسجد کو اللہ رب العزت برکات سے بھر دیتا ہے. وہ رات اب آپ کے بالکل قریب آ گئی ہے، جس رات کو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ 1000 مہینے سے بھی بہتر ہے، اور اسی رات کی تلاش کے لیے لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خلفائے راشدین، آپ کی ازواج مطہرات اور دیگر صحابہ رضی اللہ عنہم، وہ سارے کے سارے لوگ اسی رات کی تلاش کے لیے اعتکاف کرتے آ رہے ہیں. کل سے اعتکاف شروع ہوگا نا، کل 20واں روزہ مکمل ہوگا. اور رات کون سی شروع ہو جائے گی؟ 21. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے وہ رات دکھائی دے، اریت لیلۃ القدر، مجھے اللہ نے وہ رات دکھائی اور مجھے بتایا کہ یہ رات کون سی ہے. اور پھر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دماغ مبارک سے رات محو کر دی گئی، دکھائی گئی اور بلا دی گئی. اور بلانے کا سبب جو کیا ہے وہ ہر سال آپ سنتے ہیں، ابھی یاد ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ رات بتائی کہ یہ رات لیلۃ القدر ہے. آپ رات کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے، اس رات کی تحدید بتانے کے لیے گھر سے باہر تشریف لا رہے ہیں. آگے دیکھا کہ دو صحابی جگڑ رہے ہیں. جھگڑے کی نحوست کا اندازہ کر لیں کہ کتنی بری چیز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس رات کا پتہ دے دیتے، صحابہ اکرام کو اطلاع کر دیتے کہ یہ پورے رمضان کی راتوں میں سے کون سی رات ہے،
جھگڑا چھڑاتے چھڑاتے اس کو ہٹاؤ اس کو ہٹاؤ اس کو منع کرو اس کو منع کرو، دماغ مبارک سے وہ رات کی تحریر نکل گئی۔ مسلمانوں کا نقصان ہوا یا نہیں؟ قیامت تک کے لیے آنے والے مسلمانوں کا شدید نقصان ہوا اگر یہ طے ہو جاتا کہ یہ رات فلاں ہے تو یقیناً ہم اس رات کو تو پا ہی لیا کرتے، کیونکہ ایک ہی تو رات ہے اور ہمیں پانچ میں آ کے پھر پریشانی ہو گئی کہ پانچ میں سے پانچ راتیں جاگیں گے تو ایک ملے گی۔ اللہ رب العزت نے 50 نمازیں فرض کی، ہم تو وہی ہیں نا، ہمارے بارے میں موسیٰ علیہ السلام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا سکتے ہیں، پانچ کے عدد کو بھی موسیٰ علیہ السلام نے ہمارے لیے بھاری سمجھا۔ معراج کے واقعہ میں تفصیل موجود ہے، 50 نمازیں فرض کی گئیں، موسیٰ علیہ السلام کو پتہ چلا تو کہا کہ میں تمہارے تم سے پہلے میں آیا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ یہ لوگ 50 نمازیں نہیں پڑھیں گے، بڑا اچھا مشورہ دیا، 40 ہو گئی، 30 رہ گئی، 20 ہو گئی، 10 رہ گئی، کہا نہیں ابھی بھی زیادہ ہیں۔ اللہ رب العزت سے درخواست کی، اللہ رب العزت نے کہا میرے نبی جاؤ اپنی امت کو کہو پانچ نمازیں پڑھ لیں، میں 50 کا ثواب دیا ہے۔ بہت اچھا ہو گیا، موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں ابھی بھی نہیں، ایک چکر اور لگاؤ، یہ پانچ بھی نہیں پڑھا کریں گے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ واقعہ یہ پانچ بھی نہیں پڑھتا، اس خبر کے لوگوں کا آپ اندازہ کر لیں کتنے ہیں اور مسجدوں میں کتنے ہوتے ہیں، پتہ چل جائے گا کہ کون نماز پڑھتا ہے۔ مسلمان ہیں، برائے نام مسلمان، نام کے بھی مسلمان، والدین مسلمان، گھر مسلمانوں کا، ملک مسلمانوں کا، آبائی مسلمان، باپ دادا سے مسلمان رہے ہیں نماز میں، پانچ کا عدد وہاں موسیٰ علیہ السلام نے ہمارے لیے باری سمجھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ایک رات طے کر کے بتائی، ہماری جان چھوٹ جاتی ایک رات میں ہی کام ہو جائے، لیکن ہماری فطرت موسیٰ علیہ السلام کب سے بتا چکے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں اس رات کا پتہ دینے آیا تھا، اس جھگڑا میں وہ میرے ذہن سے نکل گئی ہے، لیکن من اراد ان یتحراها فلیتحراها فی العشر الاواخر، جو آدمی لیلۃ القدر کو پانا چاہے وہ 30 راتوں میں نہیں، وہ صرف آخری عشرہ میں ان راتوں میں سے ایک رات کو تلاش کرے، آخری عشرہ 10 دنوں میں سے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری تاکید اور پورے یقین کے ساتھ فرما دیا کہ آخری عشرہ کی بھی تاک راتوں، الاوتار، وتر، اور وہ تاک راتیں معلوم ہے پانچ، 21 23 25 27 اور 29، ان پانچ راتوں میں سے ایک رات ہو۔ مختلف لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں اپنے اپنے خواب کا ذکر کیا اور کہا کہ ہم نے لیلۃ القدر دیکھی ہے 27ویں، دوسرے نے کہا یا رسول اللہ ہم نے دیکھا ہے کہ لیلۃ القدر 27ویں، تیسرے نے کہا 27ویں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس 27 پر بہت ساری آراء جمع ہو رہی ہیں، لہذا سب سے متعقد ترین، سب سے زیادہ یقینی عدد ہے 27 کا، لیکن ایک پر تکیہ کر کے نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ ہاں 27 ہی ہے، ہمارے یہاں جو بات ہو ہند میں 27 ہی پکی ہے نا۔ آخری عشرہ کے داخل ہونے کے بعد بھی ہم اپنی روٹین پہ رہتے ہیں، 27 نہیں آئی، کپڑے دھلے ہوئے، رات کو کھانے بہت اچھے، تراویح میں بڑے شوق کے ساتھ،
جو پچھلے مہینے میں نہیں بھی گیا وہ بھی آج مسجد میں موجود ہے اور کہتے ہیں کہ آج چونکہ ستیمی ہے، ستیمی کہتے ہیں نا ہمارے پنجاب کے علاقے میں سارے میں ستیمی، اور باقی علاقوں میں ظاہر ہے انڈیا میں اور پاکستان کے دیگر علاقوں میں ستائیسویں کہیں ستیمی کہیں، صرف ایک رات کی عبادت کرنے سے کام نہیں چلے گا، ہو سکتا ہے اکیسویں ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ راتوں کا، 27 کا یقیناً احتمال بہت زیادہ ہے، اور اس کے لیے علماء کرام مفسرین کرام نے قرآن کریم کی اس سورت کے الفاظ کو گنا۔ اہل علم جو قرآن کریم کے ساتھ پیار کرتے ہیں، قرآن کریم کو دل سے چاہتے ہیں، پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں، وہ قرآن کریم کی بڑی خدمت کرتے رہتے ہیں، موقع بموقع کوئی نہ کوئی چیز لے آئے۔ ابھی آپ میں سے کوئی آدمی ہاتھ اٹھا کے مجھے بتا سکتا ہے کہ کبھی کسی نے قرآن کریم کے ایک صفحے کے حرف گننے کی ہمت کی ہو؟ کوئی آدمی ہے مسجد میں؟ نہیں ملے۔ آپ سروے کر کے دیکھیں، آپ کو کہیں شاید کوئی مل جائے، لیکن اللہ والوں نے یہ کام کر رکھا ہے۔ پورے قرآن میں کتنے حروف ہیں یہ موجود ہے، پورے قرآن میں کتنے نقطے ہیں یہ موجود ہے، پورے قرآن میں کتنی زبریں کتنی زیریں ہیں یہ بھی موجود ہیں، اور آیتیں تو پھر بالکل آسان ہیں، کتنی آیتیں ہیں یہ تو کوئی بھی آسانی سے گن سکتا۔ اس قرآن کریم کے ایک صفحے میں، یہ نہیں یہ جو ہمارے عام بغیر ترجمہ تفسیر والا ہے، ہر صفحے میں کم و بیش 500 لفظ حرف ہوتا ہے، 500 حرف، کسی میں ایک حرف کم ہے تو اگلے میں وہ زیادہ ہے، ایوریج 500 حرف ہر صفحے کا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے سنن ترمذی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، من قرأ حرفا من کتاب اللہ، جس نے قرآن کریم کا ایک حرف پڑھا اسے 10 نے کیا، اور جس نے ایک صفحہ پڑھا اسے گنتی نہیں کیا آپ نے، ایک صفحے میں 500 حرف، اور ایک حرف پر 10 نے کیا، دو کے ساتھ تیسرا صفر لگائیے 5000 ہو جائے، یہ کیلکولیشن تو اتنی مشکل نہیں ہے نا۔ قرآن کریم کا ایک صفحہ پڑھیں 5000 نیکی ملتی، اللہ رب العزت نے ہمارے لیے نیکیوں کے دریا بہا دیے، اللہ رب العزت نے اہل علم کو بڑی توفیق دی، حرف نقطے زیریں زبریں پیشیں شدے مدیں ہر چیز گن دی، اور انہوں نے جب سورۃ القدر کے الفاظ گنے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہاں سے تو 27واں لفظ آیا ہے نا، ہیا حتی مطلع الفجر، یہ ہیا عربی میں ہیا مؤنث کے لیے ہوتا ہے، یعنی ہیا یہ رات، رات تو مؤنث ہے نا لیلہ، ہیا حتی مطلع الفجر، یہ رات فجر طلوع ہونے تک رہتی ہے، یعنی ساری رات بابرکت۔ اہل علم نے کہا کہ ہیا سورۃ القدر کا 27واں لفظ ہے، ہیا ہے لیلۃ القدر، ہیا حتی مطلع الفجر، اور کہا کہ گنتی کر کے دیکھیں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ایک ایک لفظ گنتے جائیں، 27واں لفظ ہے ہیا، اور ہیا یہ ضمیر مرجع کیا ہے؟ لیلۃ القدر۔ کہتے ہیں کہ ظن غالب خیال غالب یہ ہے کہ وہ 27 میں آتا، لیکن پکی بات ہے کہ 27 پہ تکیہ کر کے نہیں بیٹھنا، 5 راتوں میں سے کوئی ایک رات ہے جو رات اللہ رب العزت کو منظور ہو۔ ہمارے بعض لوگ کہتے ہیں کہ لو جی یہاں 27 اور تاریخ کو، 21 اور تاریخ کو، پورے دن ہی بدلے، پاکستان انڈیا میں روزہ ایک دن بعد، کہتے ہیں کہ یہ لیلۃ القدر کہاں کی گنی جائے گی،
سعودی عرب کی لیں گے، پاکستان انڈیا کی لیں گے، یہاں کی 21 ہوتی ہیں، اس رات پاکستان میں 20 ہے، اور ہم اپنے ذہن میں یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ تو بڑا مسئلہ بن گیا، بڑی مشکل ہو گیا۔ اللہ رب العزت کے لیے کوئی مشکل نہیں، کوئی کام، وہ ہر چیز پر قادر اور قدیر ہے۔ پوری دنیا کے ہر شخص کو وہ لیلت القدر دے سکتا ہے، اس کے لیے مشکل ہے؟ ہم اپنی طاقتوں، اپنی قوتوں، اپنی فکر، اپنی سوچ کے حساب سے اندازے لگاتے ہیں۔ یہ اندازہ آپ نے کئی مرتبہ سنا ہوگا، کئی لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں جو جی ایک آدمی گناہگار مر جائے، ایک نیک آدمی مر جائے۔ بعض دفعہ اجتماعی قبریں بنائی جاتی ہیں نا، اجتماعی، دو تین چار آدمی ایک قبر، ایک نیک آدمی مر گیا، ایک برا مر گیا، ایک کو سزا ہو رہی ہے، ایک کو جنت مل رہی ہے، یہ کیسے ہوگا؟ وہاں پر ہمارا اپنا دماغ کام کر رہا ہے، کیسے ہوگا؟ ایسے جیسے کسی اپنے انجینئر کے پاس بیٹھ کے یہ اندازہ لگوا رہے ہیں۔ رب کائنات تمام قدرتوں کا مالک، وہ ہر کام جب چاہے جیسے چاہے کر سکتا۔ میں کئی مرتبہ مثال دیا کرتا ہوں، ایک چارپائی پر دو لوگ سوئے ہوئے ہوں، ایک ہی چارپائی ہے، دونوں کتے قریب قریب سوئے ہوئے، جڑ کے کہیں سوئے ہوئے تب بھی ٹھیک ہے، اور دونوں میں سے ایک خواب میں جنت میں گھوم رہا ہے اور دوسرا خواب میں جہنم میں جل رہا ہے، بلکہ دنیا میں ہی رکھ لیتے ہیں، ایک بڑے خوبصورت باغات میں گھوم رہا ہے، دوسرے کے پیچھے کتا لگا ہوا ہے، اس کی سانسیں پھولی ہوئی۔ ایک ہی چارپائی، دو شخص، اللہ رب العزت نے دونوں کو الگ الگ دکھا دیا یا نہیں؟ اللہ رب العزت کی قدرتوں کا اندازہ یہ نہیں کہ ہماری طرح وہ قادر و قدیر ہے، دنیا کے ہر ملک کے لیے لیلت القدر اس کے پاس آسانی سے ہو، لہذا یہ پریشان نہ ہو کہ یہاں یہ تاریخ ہوگی تو وہاں کیا ہوگا۔ یہاں والوں کو بھی دینے پر قادر، وہاں والوں کو بھی دینے پر قادر، لیکن ان پانچ راتوں میں سے ایک رات، اب پانچ راتیں جاگنا کوئی مشکل ہے؟ کیا کیا، اب ایک تو اکیلی پہ تو تکیہ کر نہیں سکتے، کیونکہ اللہ کے نبی نے پانچ کہا اوتار، اور پانچ کوئی مشکل نہیں ہے۔ ہم مدت عمر گزر جاتی ہے راتوں کو جاگتے ہوئے، لیکن جاگتے ہیں اپنی خواہش کے لیے، اپنے نفس کی خواہش کے لیے، کوئی کام کر رہا ہے، کوئی ٹی وی دیکھ رہا ہے، کوئی کیرم کھیل رہا ہے، کوئی تاش کھیل رہا ہے، کوئی فٹ بال، والی بال، کرکٹ، پوری پوری رات جاگتے رہتے ہیں، کچھ محسوس نہیں ہوتا۔ جب یہ کہیں کہ رمضان کی راتیں بڑی بابرکت ہے، ساری ساری رات کو اللہ کو جاگ کے راضی کر لو، تو بوجھل محسوس ہونے لگتا ہے، ساری رات جاگیں، ساری رات جاگیں، جبکہ مدتیں جاگتے رہتے ہیں، لیکن وہ آوارگی کے انداز سے جاگنا، اللہ کے لیے ان پانچ راتوں کو جاگ کر اپنے رب کو راضی کر لیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں، اذا داخل العشر، جب یہ آخری عشرہ داخل ہو جاتا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمیشہ بڑے عبادت گزار، ہمیشہ کے عبادت گزار، جب یہ عشرہ داخل ہو جاتا، شدہ میں ازر رہوں، تو آپ اپنی چادر کو خوب مضبوطی سے باندھ لیتے۔ چادر کو مضبوطی سے باندھنے کا کیا معنی ہے؟ کوئی کام کرنے لگے جو چادر والے لوگ ہیں، خاص طور پر تہمت والے، ان کو معلوم ہے کہ وہ تہمت کو ایک مرتبہ کام شروع کرنے سے پہلے کوشش کرتے ہیں کہ نئے سرے سے مضبوط کھینچ کے گانٹھ وغیرہ لگا لیں۔ ام المومن فرماتی ہیں، شدہ میں ذرا ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر کو مضبوطی سے باندھ لیتے، واحیا لیلہ، اور اس عشرہ کی راتوں کو زندہ کرتے۔ راتوں کو زندہ کرنا، راتوں کو جاگنا، ان راتوں میں جاگتے، وَأَيْقَدَ أَهْلَهُ، اور اپنے گھر والوں کو جگاتے، خود جاگتے۔ اور رحمت للعالمین یہ ہے،
کہ ان راتوں میں جو اللہ برکات تقسیم کرتا ہے میرے گھر والے کہیں محروم نہ رہ جائیں، ان کو بھیجا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، اس عشرہ میں ایک وہ رات ہے جو ہزار مہینے سے بہتر ہے۔ من حرم خیرہا فقد حرم، جو اس کی خیر سے محروم ہو گیا وہ بڑا ہی محروم انسان ہے۔ اس میں اللہ رب العزت نے خیرات رکھی، خیرات بانٹتا ہے، وہ خیرات تو ہر رات بانٹتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے کہ اللہ رب العزت ہر رات کے آخری ثلث میں، رات کے آخری ثلث میں اللہ رب العزت ندائیں لگاتا ہے، آسمان دنیا پہ آ جاتا ہے اور کہتا ہے، من یدعونی فاستجیب له، اے میرے بندو مجھے کوئی پکارے، مجھ سے کوئی کچھ مانگے میں اس کو دوں۔ من یدعونی، رب العالمین ہے بلا بلا کے کہہ رہا ہے کہ کوئی ہے جو مجھ سے مانگے کہ میں اس کو دوں۔ من یسألنی فأعطیہ، کوئی سوال کرے میں اس کے سوال کو پورا کروں۔ من یستغفرنی فأغفر لہ، کوئی ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے اور میں اسے بخشوں۔ اللہ رب العزت ہر رات آسمان دنیا پہ نازل ہو کے یہ ندائیں لگاتا ہے، اور ایک دن ہے اسپیشل اور وہ ہے یوم عرفہ، اس دن کو اللہ رب العزت آسمان دنیا پر نازل ہو کے اسی طرح کی اپنے بندوں کی رحمت کی، اپنے بندوں کی مغفرت کی تقسیم کرتا ہے۔ اور اس رات خاص طور پر لیلۃ القدر میں اللہ رب العزت نے بہت ہی برکات رکھی، اور اس کی برکات کا اندازہ آپ اسی سے لگا سکتے ہیں کہ آپ کو باقی دنوں میں نہ سہی، خاص ان فطر پانچ راتوں میں مسجدیں بھری ہوئی نظر آئیں گی۔ اللہ کرے کہ ہمیں یہ موقع مل جائے۔ اللہ رب العزت میری آپ کی تمام مسلمانوں کی قسمت میں یہ رات رکھے۔ ایک رات کی عبادت ہزار مہینے کا، ہزار مہینے سے زیادہ سوا، اسی رات کو پانے کے لیے اعتکاف بیٹھا جاتا ہے، اور اعتکاف سنت رسول ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے، صحابہ بیٹھے، آپ کے گھر والے بیٹھے، آج بھی مسلمان بیٹھتے ہیں ہر جامع مسجد میں۔ بہت سارے لوگ ہیں وہ جا چکے، کچھ آج جانے والے ہیں، وہ حرمین شریفین میں اعتکاف کریں گے۔ اعتکاف کرنے کی جو بھی نیت رکھتا ہے یہاں ہو یا حرمین میں، اسے چاہیے کہ بیسواں روزہ کھول کر مسجد سے باہر نہ جائے۔ اصل اعتکاف جو ہے وہ اکیسویں رات کے ساتھ ہی شروع ہو جاتا ہے۔ پانچ راتیں پانے کا یہی ایک طریقہ ہے کہ بیسواں روزہ کھولنے کے بعد مسجد سے باہر نہ جائیں، وہیں رک جائیں۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا عمل مبارک یہ تھا کہ بیسواں روزہ کھولنے کے بعد مسجد میں رک جاتے۔ آپ کے لیے جو مخصوص مقام مسجد میں بنایا گیا ہوتا، فجر کی نماز پڑھ کے پھر آپ اس میں داخل ہو جاتے، فجر کی نماز پڑھ کے اس میں داخل ہو جاتے۔ لیکن یہ اکیسویں رات مسجد سے باہر نہیں، اور اعتکاف ایک رات کا، ایک دن کا بھی جائز ہے، سنت سے ثابت ہے، لیکن رمضان کا اعتکاف، مسنون اعتکاف 10 دن 10 رات، آخری عشرہ، اس عشرہ کو پانے کے لیے مسجد میں بیٹھنا، اور پھر اعتکاف کی پابندیاں، اعتکاف کے آداب ہیں، بلا وجہ مسجد سے باہر نہیں جا سکتے۔ باہر کسی آدمی کا پتہ چلے کہ کسی کی کوئی گھر میں بیمار ہیں، عیادت کے لیے نہیں جا سکتے، مسجد میں بیٹھ گئے ہیں، اللہ کے ساتھ لو لگا لی ہے، دنیا کے معاملات کو فی الحال 10 دن کے لیے ترک کر دیں، 10 دن کے لیے اللہ کے ہو جائیں۔ اور مسجد میں اعتکاف کرنا قرآن کریم میں وارد ہوا ہے، ولا تباشرهن وانتم عاکفون فی المساجد، سورۃ البقرہ میں، ولا تباشرهن وانتم عاکفون فی المساجد، جب تم مسجد میں اعتکاف کر رہے ہو تو اپنی بیویوں سے مباشرت نہیں کر سکتے۔ مسجد آ گیا نا، وانتم عاکفون فی المساجد،
اور حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا تھا، وطہر خاصتاً ابراہیم خلیل علیہ السلام کو، وطہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، طواف کرنے والوں، اعتکاف کرنے والوں اور رکوع و سجود یعنی نماز پڑھنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک صاف رکھ۔ دونوں آیتوں میں اعتکاف کے ساتھ مسجد کا ذکر آتا ہے، لہذا اعتکاف مسجد میں ہونا چاہیے، اور اگر خواتین کو کہیں مسجد میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ملتی، جیسا کہ ہمارے پاک و ہند میں عموماً ایسا کوئی انتظام نہیں ہے، آپ کے علم میں ہوگا کہ لاہور میں بعض مساجد میں سنا ہے کہ باقاعدہ گن مین موجود ہیں، مسجد کے چاروں طرف گھوم رہے ہیں اور مسجد میں عورتیں اعتکاف کر رہی ہیں، پر امن ماحول۔ لیکن یہ ماحول ہر مسجد میں نہیں، ہر شہر میں نہیں، ایسا نہ ہو کہ اعتکاف کے شوق میں مسجد میں بیٹھے اور کوئی نیا مسئلہ پیدا ہو جائے۔ عورت اگر اس رات کو پانا چاہتی ہے تو وہ مسجد میسر نہیں، اپنے گھر میں کچھ جگہ مخصوص کر لے، رات کو اس میں جاگے، دن کو وہاں رہنا چاہے رہے۔ اگر اسے شرعی اعتکاف نہیں کریں گے تو کم از کم یہ کہ وہ لیلۃ القدر کو پالے گی، اصل غرض تو یہی ہے نا، اعتکاف کی اصل غرض صرف لیلۃ القدر کو پانا، اور وہ عورتیں گھر میں پا سکتی ہیں، مرد اپنے گھروں میں پا سکتے ہیں، یہ تو مانا نہیں کہ جو اعتکاف بیٹھے گا وہ لیلۃ القدر صرف اسے ملے گی، اللہ رب العزت ہم سب کو یہ رات عطا فرمائے۔ لہذا خواتین اپنا شوق پورا کر سکتی ہیں، اللہ رب العزت انہیں بھی لیلۃ القدر عطا فرمائے، مردوں کو بھی عطا فرمائے، لیکن اصل اعتکاف مسجد میں ہے، گھر میں نہیں ہے۔ اور اصل اعتکاف یہ 10 دن ہے، ایک دن کا جائز ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے منت مانی تھی کہ یا رسول اللہ میں نے یہ منت مانی ہے ایک دن اعتکاف، آپ نے فرمایا منت کو پورا کرو، ایک دن کا اعتکاف کرنا بھی جائز۔ لہذا جو اعتکاف بیٹھنا چاہتا ہے وہ ان پابندیوں کو ذہن میں رکھے، حاجت انسان بول و مراض کے لیے مسجد میں انتظام نہیں، اپنا گھر قریب ہے وہاں جائے، دیہات میں لوگ کھلے کھیتوں میں چلے جاتے ہیں، کوئی حرج نہیں، لیکن بلا وجہ گھر بھاگا جائے کہ مجھے یاد آ گیا، مجھے یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اور آج کل تو الحمدللہ بڑی آسانیاں ہو گئی ہیں، اعتکاف کرنے والوں کی جیب میں موبائل ہوتا ہے، کوئی چیز یاد آ جائے موبائل سے کال کرے، لیکن اب یہ بھی نہیں کہ موبائل اوپر چارجر بھی مسجد میں موجود ہیں، چارجنگ پہ لگا ہوا ہے اور موبائل کو روکنے کا نام نہیں لے رہے، یہ نہیں، مسجد میں موبائل سے کھیلنے کا وقت نہیں ہے، یہاں قرآن کریم پڑھیں، نوافل پڑھیں، تلاوت کریں، اور بوقت مجبوری موبائل کو استعمال کر لیں، کوئی بات نہیں، آتے ہوئے گھر والوں کو باقاعدہ اطلاع کر کے ہیں، اپنے دوست و احباب کو اطلاع ہو کہ میں اعتکاف میں ہوں، میرے ساتھ مختلف قسم کے معاملات جو ہیں وہ ڈسکس نہ کیے جائیں، یہ ساری چیزیں اعتکاف سے تعلق رکھتی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ مجھے اور آپ سب لوگوں کو اس رات کو پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کا بہت خاص اہتمام فرمایا کرتے تھے، حتیٰ کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو اتنا لمبا قیام کرتے ہیں کہ آپ کے پاؤں سوج جاتے ہیں، اور صرف سوج نہیں جاتے بلکہ اوپر خون کے ریشے نظر آنے لگتے ہیں۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں یا رسول اللہ یہ اتنا کیوں؟ قد غفر اللہ لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر، سورۃ الفتح کے شروع میں اللہ نے فرما دیا ہے کہ آپ کے پہلے پچھلے سارے گناہ معاف، پھر آپ اتنا کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا عائشہ افلا اکون عبدا شکورا، میں اللہ کا شکر نہ کروں کہ مجھے اس نے دنیا میں ہی مغفرت کی بخشش کی بشارت دے رکھی ہے، میں اس کا شکر گزار بندہ بننا چاہتا ہوں۔ شکر کرنے کے لیے آپ اتنی عبادت کیا کرتے تھے جبکہ مغفرت ہو چکی، اور ہمارا کیا عالم ہے، گناہوں کی پوٹڑیاں بلکہ گناہوں کے بڑے بڑے بنڈل ہم اٹھائے کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت سے اس خاص چند دنوں کے موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے اللہ سے مغفرت طلب کریں۔
وہ نبی جو معصوم تھے وہ اتنی محنت کیا کرتے تھے، ہم تو معصوم بھی نہیں، ہم تو گناہوں سے لدے پھدے. اللہ رب العزت ہمارے گناہوں کو معاف کرے، اللہ رب العزت ہمیں اس رات کو پانے کی توفیق عطا فرمائے، تمام مسلمانوں کو یہ رات عطا فرمائے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق بخشے. پچھلے جمعہ یہاں آپ کے علم میں ہوگا کہ وضو کرتے ہوئے ایک صاحب فوت ہو گئے تھے، پتہ چلا ہوگا آپ. اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے. وہ مسجد میں آئے نماز پڑھنے کے لیے، ظاہر آئے جمعہ پڑھنے کے لیے آئے، اور پتہ چل گیا تھا شروع میں ہی کہ غالباً جمعہ سے پہلے ہی وہ فوت ہو گئے تھے. جمعہ سے پہلے باتھ روم میں وضو کے چکر میں. اللہ رب العزت سے دعا کرے کہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے. یہ ولید صاحب کے والد تھے، یہاں کوئی صاحب ہیں یہاں ہیں یا یہاں بھی ہیں، بہرحال اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کی بشری کوتاہیوں کو معاف کرے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. بہر صورت اللہ کے گھر میں آ گئے تھے، مسجد میں پہنچ گئے، وضو کر رہے تھے، کر چکے تھے، بہت اچھی جگہ پہ آ گئے تھے. اور ابو ذر ہیں، ان کی والدہ کا آج رات انڈیا میں انتقال ہوا، ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی بشری کوتاہیوں کو معاف کرے، اللہ رب العزت ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. لوگ اپنی مشکلات کے لیے یہ دعا پڑھتے ہیں، کیا یہ سنت سے ثابت ہے؟ اس دعا کے بارے میں کوئی کہیں کوئی دلیل نہیں لکھی ہوئی، کوئی ثبوت نہیں، کوئی ایسی کتاب کہ جہاں سے اس کو لیا گیا ہے. اور یہ کتاب ہے جس کا نام لکھا ہے، جس میں یہ دو صفحوں پہ ایک پہ لکھا ہے درود ماہی. یہ پتہ نہیں میرا سونا ماہی یا کون ماہی ہے، یہ جانتے ہیں نا ایک لفظ ہے ہمارے پنجاب میں سونا ماہی، ایک درود ماہی، اور اس سے پہلے لکھا ہے درود تنجینا. یہ دونوں 100% جعلی اور من گھڑت باتیں ہیں، 100%. کوئی درود ماہی نہیں، کوئی درود تنجینا نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں. اب یہ دعا شاید انہی میں سے کوئی ایک ہوگی، اس کا نام یہاں سامنے نظر نہیں آ رہا. اس قسم کی جعلی اور من گھڑت دعاؤں سے بہتر ہیں، 2 ریال کی کتاب یہاں ملتی ہے آپ کے اردو میں، حسن المسلم، دنیا کی ہر زبان میں وہ ترجمہ میں مل رہی ہے. 2 ریال خرچ کریں، زیادہ نہیں. قرآن و سنت کی ثابت شدہ دعائیں جس کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، آپ کو مشکلات دور کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعا لینی ہے یا کسی مولوی کا گھڑا ہوا مسئلہ لینا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت دعائیں موجود ہیں، وہ دعائیں پڑھیں، وہ دعائیں سیکھیں، وہ دعائیں کریں. یہ جعلی دعائیں چھوڑیں، یہ درود تنجینا اور درود لکھی، درود ہزارہ، درود تاج، یہ سارے درود 2 نمبر ہیں. 2 نمبر سے تو آسانی سے سمجھ آ جاتی ہے نا بات، یہ 2 نمبر مال ہے سارا، اللہ اور اللہ کے رسول سے یہ ثابت نہیں. درود پڑھنا ہے تو سب سے بہترین درود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، درود ابراہیمی. سب سے بہترین اور افضل ترین درود ہے درود ابراہیم، وہ پڑھیں. اور درود پڑھ کے دعا مانگے، مشکلات کا ازالہ اس طرح بھی ممکن ہے، لیکن جب درود ہی جعلی پڑھیں گے تو مشکلات بھی تو اسی طرح کی ظاہر ہوں گی. زکوٰۃ ادا کرنے کا آسان طریقہ بتا دیں، بہت آسان ہے. اپنا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ جمع کر لیجئے، گھر میں جتنا پیسہ ہے وہ بھی ساتھ شامل کر لیجئے، زیورات گھر میں کتنا ہے اس کو بھی شامل کیجئے. جو پیسے کسی سے لینے ہیں، قرضہ ملنے والا ہے، وہ بھی شامل کر دیجئے. اگر کوئی فلیٹ کوئی پلاٹ بک کرایا ہے، جتنی قسطیں جمع کروا چکے ہیں وہ بھی شامل کر لیجئے، پوری قیمت نہ سکے. اب آپ ٹوٹل کر کے اس کو 2.5% 2.5% زکوٰۃ نکالیے. آسان ترین طریقہ ہے، آپ دینے والے بنیے. گائے بھینس پر زکوٰۃ ہوگی، بالکل گائے بھینس پر، بھیڑ بکری پر، اونٹ پر، اور آپ کی فصلوں غلے پر بھی زکوٰۃ ہے. غلے پر ہے عشر، اور جانوروں پر گنتی کے حساب سے ہیں،
چالیس تک بکریاں ہوں زکات نہیں، چالیس ہو گئیں اور اوپر شروع ہو گئی تو ایک بکری، پانچ تک اونٹ ہوں تو زکات نہیں، پانچ سے کم پر زکات نہیں، پانچ ہو گئے تو ایک بکری، اس طرح ان کا باقاعدہ سارے جانوروں کا نصاب موجود ہے، جس کے پاس نصاب پورا ہو جائے وہ ان کو ادا کرے۔ روزے میں آنکھ میں دوا ڈال سکتے ہیں یا نہیں؟ آنکھ میں دوا ڈال سکتے ہیں، کان میں دوا ڈال سکتے ہیں، ڈراپس ہوں، دوا ہوں، سرما ہو، کچھ بھی ہو، لیکن ناک میں نہیں ڈال سکتے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے بالغ فی الاستنشاق الا ان تکون صائما، جب وضو کرتے ہوئے ناک میں پانی چڑھاتے ہیں تو فرمایا کہ دبا کے پانی چڑھاؤ۔ یہاں ہمارے ڈاکٹر صاحب موجود ہیں یا چلے گئے ہیں؟ ڈاکٹروں کو معلوم ہے کہ ناک میں پانی چڑھانا بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بالغ فی الاستنشاق، ناک میں پانی چڑھانے میں مبالغہ کرو، یعنی پانی ایسے، کئی لوگوں کو میں نے یہ میں نے دیکھا ایسے جیسے ناک کو چھوا ہے صرف کہ کہیں پانی اندر نہ، نبی فرماتے ہیں اندر تک پانی کو پہنچاؤ بلکہ اوپر کھینچو، پانی اوپر کھینچو جہاں تک کھینچ سکتے ہو، الا ان تکون صائما، سوائے اس کے کہ روزہ نہ ہو۔ روزے کی حالت میں بالغ نہیں، روزے کی حالت میں وہ کرو جو ہمارے یہاں عام طور پر لوگ کر رہے ہوتے ہیں، تاکہ پانی کہیں گلے میں نہ چلا جائے، روزہ نہیں ہے تو پانی جائے جہاں جاتا ہے۔ لہذا یہ نوز ڈراپس جو ہیں وہ منع ہے، البتہ کان میں اور آنکھ میں ڈالیں کوئی حرج نہیں ہے۔ حیض کی حالت میں عورت روزہ رکھ سکتی ہے، حیض کی حالت میں عورت نماز نہیں پڑھ سکتی، حیض کی حالت میں عورت مسجد میں نہیں آ سکتی، حیض کی حالت میں روزہ کیسے رکھ سکتی؟ ام المؤمنین فرماتی ہیں کنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں ہمیں نمازیں قضا کرنے کا حکم نہیں ہوتا تھا، لیکن روزہ قضا کرنے کا حکم ہوتا تھا۔ رمضان تو سال میں ایک مہینہ آئے گا، پانچ یا چھ روزے چھوٹ گئے، فرمایا کہ یہ رمضان گزرنے کے بعد رکھ لو، قضا کر لو، لیکن نمازیں چونکہ پانچ نمازیں روز کی ہیں، تیس، پینتیس، چالیس نمازیں چھوٹیں گی، لہذا یہ قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ روزہ حیض کی حالت میں ہو ہی نہیں سکتا، اگر ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عورتیں یہ سوال نہ کرتی اور آپ اس کا اس طرح جواب نہ دیتے۔ کہتے ہیں کیا نماز جنازہ نماز ہی ہے؟ آج تک تو ہم یہی نماز جنازے کہتے آ رہے ہیں یا کچھ اور کہتے ہیں؟ نماز جنازہ ہی ہے، اگر صف میں کھڑے نہیں، امام کے ساتھ نہیں، ویسے ہی آپ نے کسی کے لیے مغفرت طلب کی تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ دعائے مغفرت، ویسے ہم نے شروع میں کی ہے دو لوگوں کے لیے، اور اگر آپ صف میں ہیں، امام کھڑا ہے، تو اس کو نماز جنازہ ہی کہتے ہیں، لیکن اس میں سجدہ نہیں، اس میں رکوع نہیں، اس میں رکعتیں نہیں، بس چار تکبیریں، اور وہ مشہور ہے پہلی تکبیر میں کیا پڑھنا چاہیے؟ پہلی تکبیر میں کیا پڑھنا چاہیے؟ کیونکہ ابھی مسئلہ یہاں آ کے ہمیں اپنا پیچھا یاد آتا ہے کہ وہاں تو سورہ فاتحہ پڑھتا کوئی نہیں، پہلی تکبیر کہنے کے بعد سورۃ الفاتحہ، پہلی تکبیر کے بعد سبحانک اللہم پڑھنا قطعاً ثابت نہیں ہے۔ ہمارے سبحانک اللہم پڑھتے ہیں جو ثابت نہیں، فاتحہ ثابت ہے وہ پڑھتے نہیں، اور جہاں فاتحہ پڑھنا ہے وہاں پڑھتے نہیں، جہاں ثابت نہیں وہاں پڑھتے ہیں، اور جو نہیں پڑھتا اس کو کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ یہ وہابی ہیں، نہ فاتحہ نہ درود۔ آگے کا جملہ بڑا مشہور ہے، جو بیچارہ مر گیا اس کو گالیاں دینا شروع ہو جاتے ہیں، مر گیا مردود۔ یہ جگہ ہے سورہ فاتحہ پڑھنے کی، پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ، اور اگر کوئی اور سورت بھی پڑھنا چاہیں، بعض اہل علم کو میں نے جنازہ پڑھاتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے سورت الفاتحہ کے بعد سورت پڑھی الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، ہے نا، اس میں قبر کا ذکر ہے، دنیا کی دولتوں کو چھوڑ دو یہ تمہیں ہلاک کر دیں گی، یہ سورت پڑھی سورہ فاتحہ، اور کوئی سورت یا کم از کم سورہ فاتحہ، دوسری میں درود شریف،
تیسری میں دعا اس میت کے لیے حاضر میت، حالانکہ دعا اکیلی میت کے لیے نہیں ہوتی، ہمارے یہاں یہ سکھاتے ہیں دعا حاضر میت کے لیے، اس میں ہے اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا، حاضر میت کے لیے رہی، یہ تو دنیا بھر کے لیے دعا ہو گئی ہے، لیکن ہمارا ملا ہمیشہ یہ سکھاتا ہے دعا حاضر میت کے لیے، کسی کی 25 یا 20 سال پہلے چوری کی ہوئی چیز کیسے واپس کی جا سکتی ہے یا کیسے واپس کی جائے؟ چوری ہو گئی تھی، اللہ رب العزت نے آپ کو ہدایت دے دی ہے اور راستہ صحیح نظر آ گیا ہے، اس آدمی کے پاس جائیں، جا کے معافی مانگیں اور اسے کہیں کہ بھائی یہ ہو گیا تھا، انشاءاللہ امید ہے کہ وہ آدمی معاف کرے گا، 25 سال پرانی چوری معاف کرے گا، اب خطرہ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی ایسا ویسا آدمی ہے تو وہ اٹھا کے کہیں آگے گورنمنٹ کا مہمان بنا دے، اب اس خطرے سے ڈرتے ہوئے آپ جو کوئی بہتر تدبیر سمجھتے ہیں وہ کریں، وہ مال مالک کو پہنچنا چاہیے، اس کو علم ہو یا نہ، اگر آپ سمجھتے ہیں، آپ یقین جانے ابھی اسی ہفتے کے دوران مجھے ایک صاحب نے ٹیلی فون پہ پوچھا، کہا کہ اسی طرح کوئی بہت عرصہ پہلے میں نے کچھ چوری کی، اپنے دادا کو چوری کی اور اب مجھے ہوش آیا کہ میں نے تو ظاہر جب اللہ تعالیٰ توفیق دے، بات سمجھ میں آ گئی کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں اب کیا کروں، میں نے کہا وہ تو آپ کے دادا ابو ہیں، وہ آپ کو کہاں جیل میں لے کے جائیں گے اور اپنے پوتے کو کہاں جیل میں پھنسائیں گے، میں نے کہا ان سے معافی مانگیں اور انہیں کہیں کہ ہم سے کبھی غلطی ہوئی ہم نے اب ہم دینے کے لیے بھی تیار ہیں، تو کہا کہ میں تو اب ان کی کفالت بھی میں ہی کر رہا ہوں، یعنی مجھ پر ہی ان کا انحصار ہے، انہوں نے کہا اور بھی اچھا ہے، آسانی سے معاملہ حل ہو جائے، چند دن کے بعد انہوں نے دوبارہ ٹیلی فون کر کے بشارت دی اور کہا کہ الحمدللہ دادا ابو راضی بھی ہو گئے ہیں اور وہ کوئی چیز لینے کے لیے بھی تیار نہیں، میں نے پیشکش کی کہ میں وہ جو لیا تھا وہ میں واپس کرنا چاہتا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ مجھے وہ بھی نہیں چاہیے اور میں نے تمہیں معاف بھی کیا، اگر تو کچھ اس سے ملتا جلتا معاملہ ہے تو معافی تلافی کر لیں اور اگر اس سے ملتا جلتا نہیں ہے، دوسرا خطرہ زیادہ ہے، تو پھر بہتر یہ ہے کہ اس کا مال اس تک پہنچا دیں، کسی کے ہاتھ پہنچا دیں، کسی طریقے سے پہنچا دیں، وہ آپ کو اختیار ہے، اس سے زیادہ میں اور کیا طریقہ بتا سکتا ہوں، یہ بڑا عجیب سا سوال کسی نے کر دیا ہے، میں نے رات کسی سے سنا کہ کوئی ایک قوالیوں والا آدمی مر گیا ہے، قوال کوئی صابری برادران کا کوئی پوتا لگتا ہے، بیٹا لگتا ہے، کیا ہے، تو یہاں سوال کسی نے کر دیا ہے کہ امجد صابری کے بارے میں بتائیں، میں امجد صابری کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، اتنا معلوم ہے کہ وہ قوال ہے، بس اس کی ہسٹری شیٹ اور وہ کیا تھا، وہ کہتا تھا کہ رسول اللہ قبر میں میری مدد کے لیے آئیں یا آئیں گے، ہو سکتا ہے کہ وہ کہتا ہوگا، پر وہ کوئی گارنٹی تو لے کے آیا نہیں، اور جن کرتوتوں سے وہ دنیا سے گیا ہے ہم اس سے زیادہ کچھ کہنا نہیں چاہتے، ساری عمر ڈھول تاشے بتاچے گزر گئی ہے، قوالی کا لفظ آپ کو معلوم ہے اس کا معنی کیا ہے، قالا یقول قائل، یہ ہے عربی کے لفظ جس کو گردان کہتے ہیں، قالا یقول قائل، قائل کا معنی کہنے والا، اور جب مبالغہ کا صیغہ ہو تو وہ ہوتا ہے قوال، یعنی بہت ہی زیادہ کہنے والا، دوسرے لفظوں میں بک بک کرنے والا، یہ ہے قوال کا لغوی معنی، اب لغت کو چھوڑ دیجئے، کہنے والا ہی رکھ لیتے ہیں ذرا نرم سا معنی، ایک آدمی ساری عمر، آج کل یہ قوالی میں سارا ساز ہے یا نہیں، جتنا گانے بجانے کا ساز ہے وہ سارا قوالی میں شامل ہے، ساری عمر ساز بجاتے اور بجواتے اور اسی پہ جھومتے ناچتے گزر گئے، اللہ کے ساتھ اس کا معاملہ ہے، اللہ جانے اس کا کام جانے، جہیز کے بارے میں کہتے ہیں بتائیں، لینا دینا جائز ہے، جہیز اسلام میں نہ لینا جائز ہے نہ دینا جائز ہے،
اسلام میں جہیز کا کوئی تصور نہیں ہے. لوگ جمعہ کے وقت لیٹ آتے ہیں اور پھر لوگوں کو پھلانگتے ہوئے آگے آتے ہیں. یہ ایک غلطی لوگوں کی ہے جو پھلانگتے ہیں اور ایک غلطی آپ کی ہے جو اپنے آگے جگہ چھوڑ کے آخری دیوار کے قریب بیٹھتے ہیں تاکہ ادھر امام نے سلام پھیرے اور ہم بھاگ جائیں. یہی ہوتا ہے نا, ادھر امام نے سلام پھیرے اور ہم گئے, ایسے جیسے سلام پھیرنے کے بعد آگے کو فائرنگ شروع ہو جائے گی اور میں بچ جاؤں. آپ جب بیٹھیں گے غلط تو لوگوں نے آگے جگہ دیکھنی ہے, وہ تو آگے بڑھیں گے. بہر صورت دونوں طرف غلطی ہے, پہلی غلطی بیٹھنے والوں کی, سوال کرنے والوں کی, اور دوسری غلطی جو پلان کے آتے ہیں. کبھی کبھی کسی مجبوری کے تحت پلان کے آنا پڑتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ آگے تین چار آدمیوں کی جگہ ہے, پیچھے دو سب میں ایسی ٹائٹ بیٹھ گئی ہے کہ جب تک آپ پلان کے نہیں آتے وہ آگے والی جگہ پر نہیں ہوتی. اب زیادہ قصوروار کون ہوگا, پلانگنے والا یا خالی جگہ چھوڑنے والا؟ خالی جگہ چھوڑنے والا. دونوں کو اپنا اپنا خیال رکھنا چاہیے. سوال یہ ہے کہ کیا عورتیں گھر میں اعتکاف بیٹھ سکتی ہیں؟ میں یہ تفصیل میں حل پوری ذکر کر دی ہے کہ عورتیں گھر میں اعتکاف بیٹھیں, اللہ رب العزت ان کو لیلۃ القدر عطا فرمائے, لیکن وہ شرعی طور پر اعتکاف شمار ہوگا یا نہیں یہ ایک الگ مسئلہ ہے. کہتے ہیں کہ گھر نیت گھر نیت پورے گھر کی کریں یا صرف کمرے کی؟ میرا خیال ہے پورے گھر کی رکھیں تاکہ سارے کامرہ چلتے رہیں, آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے. کچن کو خاص طور پر شامل رکھیں تاکہ گھر والوں کا کھانا تو پکتا رہے آپ کے ہاتھوں سے. اعتکاف کا معنی اعتکاف, مسجد میں اس نیت سے بیٹھ جانا کہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے بیٹھا ہوں. اب اگر سارے ہی کام کرنے ہیں تو پھر اعتکاف تو نہیں ہوگا نا. کھانا بھی پکا دیا, بچوں کو بھی کھلا لیا, یہ کر لیا وہ کر لیا. اگر اعتکاف بیٹھنا ہے تو پھر آپ اعتکاف بیٹھیں, ایک جگہ خاص کر لیں, کمرہ سمجھ لیں, پورا کمرہ خاص کر لیں, اس میں رہیں. آپ کو کھانا کوئی کمرے میں دے کے جائے, کوئی دینے والا نہیں ہے, باہر نکل کے کچن سے لے لیں. آپ پکائیں بھی, آپ سارے کام بھی آپ کریں, بچوں کو بھی تیار کریں, یہ وہ, تو یہ ظاہر ہے کہ پھر اعتکاف. راتوں کو اللہ رب العزت کے ساتھ لو لگائیں, اللہ رب العزت ثواب عطا کرے گا انشاءاللہ. ایک بڑا اہم سوال یہ ہے کہ ہمارے پاکستان انڈیا میں لوگ عموماً جب دعا کرتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ بنا کے کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا میں وسیلہ بنانا اگر جائز ہوتا تو صحابہ کرام سب سے پہلے بناتے, ہم سے پہلے تھے نا. ڈائریکٹ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا انہوں نے آپ کو وسیلہ نہیں بنایا, اپنی دعا میں وسیلہ نہیں بنایا, آپ کی قبر پہ جا کے قبر شریف سے نہیں مانگا. مدینہ میں تھے, قبر مسجد نبوی کے اندر آ چکی ہے اب, اس وقت نہیں تھی, لیکن قبر نبوی کے پاس ہونے کے باوجود کوئی صحابی قبر پہ جا کے یہ نہیں کہتا کہ یا رسول اللہ میرا یہ کام کروا دو. حضرت عمر فاروق کے زمانے کا واقعہ بڑا مشہور ہے کہ بارش رک گئی, قحط سالی آ گئی, صحابہ نے کہا امیر المومنین بارش نہیں ہو رہی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے تو آپ کو صلاۃ الاستسقاء پڑھایا کرتے تھے, بارش ہو جاتی تھی, اب کیا کریں؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ نہیں کہا کہ چلیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پہ جاتے ہیں اور آپ سے کہتے ہیں کہ ہمارے لیے. اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پورے بنی نوع انسان کے اشرف ترین شخص, وہ تو یہ کام نہیں کر سکتے, اور ہمارا ہر پیر ہر گلی کا ایک آدمی ہر محلے میں ایک دو قبر والا یہ سارے کام کرتا رہتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں گئے, صحیح منحل صحابہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے پاس چلے, عباس رضی اللہ عنہ, کہا کہ آپ نبی کے چچا ہیں, وہ زندہ تھے تو ہم ان کے پاس جاتے تھے, اب آپ ہمارے ساتھ چلیے, صلاۃ الاستسقاء پڑھائیے, دعا کیجیے اللہ سے کہ بارش ہو, اللہ رب العزت بارش نازل فرما دے. اللہ نے بارش نازل فرما دی. اب یہاں ہمارے لیے بہترین درس موجود ہے کہ اگر دعاؤں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ ڈالنا جائز ہوتا تو یہ بہترین موقع ہے. صحابہ کرام ڈالا, جب صحابہ نے نہیں ڈالا تو اب ہمارے لیے وہ جیسے جائز کیسے ہوگا؟
ایک یہ لکھتے ہیں کہ جب آپ مسجد میں داخل ہوں تو سب کو سلام کریں، جبکہ کیا یہ ضروری ہے کہ جب آپ مسجد میں داخل ہوں تو سب کو سلام کریں؟ اس میں ممانعت والی کون سی بات ہے کہ آپ مسجد میں آئے ہیں، مسجد میں داخل ہو کر کہیے السلام علیکم، جو نماز پڑھ رہا ہے اس کے لیے حکم ہے یا نہیں اسلام کا جواب دینے کا؟ اس کے لیے باقاعدہ حکم ہے کہ وہ اپنے ہاتھ سے اشارہ کرے، زبان سے کچھ نہ کہے، نماز پڑھتا رہے، ہاتھ سے اشارہ کر دے، گویا کہ اس کی طرف سے وعلیکم السلام ہو گیا۔ ایک آدمی قرآن کریم پڑھ رہا ہے، قرآن کریم پڑھتے پڑھتے اس کے کانوں میں آیا السلام علیکم، وہ کہے وعلیکم السلام، وہ قرآن کریم پڑھتا رہے، کوئی درمیان میں اس نے گناہ کیا ہے؟ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو 30 نیکیاں یہ جمع ہو گئیں اور پھر قرآن پڑھتا رہے۔ ہمارے یہاں بڑا عجیب رنگ دے دیا گیا اس مسئلے، ہمارے وہاں مولوی حضرات یہ کہہ رہے ہیں کہ کھانا کھانے والے کو سلام نہ کہو، وضو کرنے والے کو سلام نہ کہو، تلاوت کرنے والے کو سلام نہ کرو، پتہ نہیں کہاں کہاں سلام نہ کرو، یہ جا کے قبروں میں سلام کرتے۔ سلام صرف وہیں کہو اور کہیں نہ کرو، کہیں بھی سلام کرنے کی ممانعت نہیں، جہاں بھی آپ جائیں دیکھیں آگے گھر موجود ہیں سلام کریں۔ کہتے ہیں کیا یہ ضروری ہے کہ آپ مسجد میں آئیں تو سب کو سلام کریں، جبکہ کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی قرآن پڑھ رہا ہے، یا اللہ کا ذکر کرنے میں اب سبحان اللہ کہنے والے کو بھی رکاوٹ نظر آ رہی ہے وعلیکم السلام کہنے میں، کوئی اللہ کے ذکر میں مشغول ہوتا ہے، مسجد کے دروازے پر یا اندر آنے کی دعا ہے، یعنی ایسی صورت میں ہو سکتا ہے سننے والا اس کا جواب نہ دے سکے۔ سننے والا جواب دے یا نہ دے، ساری مسجد میں سے کسی ایک نے بھی وعلیکم السلام کہہ دیا تو سب کی ذمہ داری ادا ہو گئی، یہ فرض کفایا یا واجب کفایا ہے۔ آپ اتنا گھبرائے نہیں، آپ تو پریشان لگتے ہیں کہ پتہ نہیں کوئی جواب دے سکے نہ، جواب لوگ دیں گے، کوئی نماز کے دوران آپ کو جواب دے گا، کوئی تلاوت کے دوران جواب دے گا، کوئی بیٹھا ہوا ہے ذکر اذکار میں وہ جواب دے گا، جواب آپ کو انشاءاللہ آ جائے گا، آپ سلام کرنے والے بنیں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔